رَبُّ الْعِزَتْ. ایک چور تھا, اس نے چوری کی, عمر ابن خطاب عظم کے زمانے کا واقعہ ہے, چوری کی. جب چوری کر کے لایا گیا تو کیا بولنے لگا معلوم آپ کو؟ امیر المومنین, میری تقدیر میں تھا چوری کرنا, اس لیے میں نے چوری کی. امیر المومنین نے کہا اس کا ہاتھ کاٹو, ہاتھ کاٹ دیا گیا. اس کے بعد امیر المومنین نے اس کو بلایا, جب وہ ہاتھ کاٹنے سے آدمی مرتا نہیں, بلایا اور کہا تیری تقدیر میں تھا تیرا ہاتھ کاٹنا, نہیں تو میں تھوڑی کاٹ سکتا تھا. سمجھ رہا سمجھ. امیر المومنین اپنی کوشش کی, ہاں ہو سکتا اس کے بعد بھی کوئی اس کو بچا کے لے جاتا, وہ بھاگ جاتا, وہ چھوٹ جاتا, تو ہاتھ نہیں کٹتا اس کا. لیکن کھلا کیا تھا, ہاتھ کاٹو چور کا. تو امیر المومنین نے وہ کوشش کی, یہ نہیں کہا کہ ہاں تیری تقدیر میں تھا چوری اس لیے چھوڑ دو.